خوشامدید ناظرین، ماسب ٹینک پر پیش آئی ایک قتل کی واردات جس میں حیدرآباد کے مشہور ٹریول ایجنسی ٹریول پوائنٹ کے اونر قاضی نجم الدین کا نامعلوم افراد نے ان کی آفس آفیا پلازا ماسب ٹینک کے باہر تیز دھار ہتھیاروں سے قتل کر دیا۔ واقعے کا اطلاع ملتے ہی پولیس کلوز ٹیم کے ساتھ مقام واقعہ پہنچی۔ قاضی نجم الدین کی لاش کو پوسٹ مارٹم کے لیے دواخانہ منتقل کر دیا گیا ہے۔ اس سلسلے میں پولیس نے ایک کیس رجسٹر کرتے ہوئے تحقیقات کا آغاز کر دیا ہے۔ ہیلو بھائی، صدیقی صاحب آئے ابھی؟ ٹھیک بھائی، صدیقی صاحب آئے ابھی والا مارا گیا، مار بول سکتے ہیں الگ الگ کیا ہے کہ حساب ابھی میں کچھ بھی نہ معلوم، کچھ بھی نہیں ہے آپ انا اسپاٹ پہ ہو؟ ابھی میں کرتا ہوں ریچول سے، اس کو شفٹ کر دیا نا، یہاں کچھ بھی نہیں ہے، مر گیا زندہ ہے نا معلوم، یہاں کچھ بھی نہیں ہے، خون پڑے ہوا ہے یہاں پہ خالی۔ ہاں اس واسطے ایک دو منٹ ٹھہر جاؤں، میں بول رہا ہوں آپ99 سٹورز کے ذریعے حیدرآباد اور دیگر شہروں میں دھوم مچانے کے بعد ایزی ایکسپریس نے گھر بیٹھے شاپنگ کرنے کے خواہش مند اپنے کسٹمرز کے لیے لانچ کی ہے اپنی ویب سائٹ جس کا نام ہے wholesale99.in۔ اس ویب سائٹ پر ہزار سے زیادہ ویرائٹیز کے پروڈکٹس موجود ہے۔ آن لائن شاپنگ کے خواہش مند افراد wholesale99.in پر جا کر اپنا آرڈر بک کر سکتے ہیں اور 100 روپے ڈیلیوری چارج پر آپ کا بک کیا آئٹم آپ کے گھر تک پہنچ جائے گا۔ پروڈکٹس کی ڈیلیوری آل اوور انڈیا موجود ہے۔ اس چیز کے ساتھ ساتھ ریٹرن پالیسی بھی موجود ہے جس کے تحت پروڈکٹ پسند نہ آنے پر آپ ایزی ایکسپریس 99 کے پروڈکٹس واپس بھی کر سکتے ہیں۔ جو آئٹمز دیگر ویب سائٹس پر مہنگے بکتے ہیں وہ ایزی ایکسپریس 99 اسٹور کی ویب سائٹ پر سستے ملتے ہیں۔
यकीन ना आए तो आप wholesale99.in के प्रोडक्ट्स के दामों को दूसरे वेबसाइट के प्रोडक्ट्स के दामों से टैली कर भी खरीद सकते हैं। ये तो थी बात ऑनलाइन शॉपिंग करने वालों की, अब बात करते हैं कारोबार करने वालों की। कारोबार के ख्वाहिशमंद अफराद 99 स्टोर या wholesale99.in से सामान खरीदकर अमेज़न, फ्लिपकार्ट और दीगर शॉपिंग वेबसाइट्स पर बेच सकते हैं और अच्छा खासा मुनाफा कमा सकते हैं। इस चीज़ के साथ साथ आप इजी एक्सप्रेस की वेबसाइट की भी फ्रेंचाइजी खरीद सकते हैं और प्रोडक्ट्स पर 25% तक का मुनाफा कमा सकते हैं। वेबसाइट की फ्रेंचाइजी खरीदने के ख्वाहिशमंद अफराद तफसीलात के लिए स्क्रीन पर दिए गए नंबर्स पर रابطہ पैदा करें या विजिट करें हमारे इजी एक्सप्रेस 99 के स्टोर्स MPM मॉल एबिट्स, पोडियम मॉल टोली चौकी, SMP मॉल गुलजार हाउस, ओल्ड कृष्णा टाकिस पर।